वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, टॉरस बुर्जेसौर, ज़रा एक बात दिल में बिठा लीजिए कि जीतने से पहले कभी जीत का गरूर नहीं करना चाहिए, लेकिन हारने से पहले भी कभी हार भी नहीं माननी चाहिए। और ये बात टॉरियंस के लोगों से बेहतर कौन समझ सकता है, क्योंकि आप इस्तेहकाम की अलामत हैं, आप सब्र की अलामत हैं। आप वो लोग हैं जो एक मर्तबा किसी रास्ते पर चल पड़ें तो आसानी से पीछे नहीं हटते। हालात चाहे कितने ही मुश्किल क्यों ना हो, वक्त चाहे कितना ही इम्तिहान क्यों ना ले, बुर्जेसोर वाले खामोशी से अपने कदम मजबूत रखते हैं। आपने अभी तक भी बहुत सब्र किया है, बहुत मेहनत की है। कई मर्तबा ऐसा महसूस हुआ होगा कि मैं कोशिश कर रहा हूँ लेकिन नतीजा मेरे सामने क्यों नहीं आ रहा। मैं मेहनत कर रहा हूँ लेकिन कामयाबी क्यों रुक गई है। मैं लोगों से राब्ते कर रहा हूँ लेकिन जवाब क्यों नहीं मिल रहा। तो टॉरियंस, अब ज़रा गौर से सुन लीजिए, क्योंकि 12 अगस्त साल 2026 आपके लिए एक नहायत अहम मोड़ लेके आ रहा है। 12 अगस्त साल 2026 को मुश्तरी बुर्जेसौर से तीसरे घर में तुलू होने जा रहा है। इस वक्त मुश्तरी बुर्ज सरतान में मौजूद है और 31 अक्टूबर 2026 तक इसी बुर्ज में होगा। यहाँ एक अहम बात समझने की ज़रूरत है कि 12 अगस्त तक मुश्तरी गुरूब यानी अस्त हालत में था, लेकिन 12 अगस्त के बाद यही मुश्तरी दोबारा तुलू हो जाएगा। और जब कोई सियारा तुलू हालत में आता है तो इसकी तवानाई और इसके नताइज के ज़ाहिर होने की कैफियत नुमाया तौर पर बदल जाती है। इसलिए टॉरियंस, 12 अगस्त के बाद का वक्त सिर्फ कैलेंडर की एक तारीख नहीं बल्कि अमली ज़िंदगी में हरकत, राब्तों, कोशिशों और मौक़े के दोबारा मुतहरिक होने का इशारा भी बन सकता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि मुश्तरी के तुलू होने के बाद आपके लिए क्या होने वाला है। तो सबसे पहली बात अपने दिल में बिठा लीजिए, मेहनत का सीधा नतीजा मिलने का वक्त शुरू हो रहा है। आपने जो काम पहले किए, जो दरख्वास्तें दिए, जिन जगहों पर रब्ता किया, जिन लोगों से बात की, जिन मंसूबों पर मेहनत की, अगर इनका जवाब अब तक नहीं आ रहा था तो 12 अगस्त के बाद इनमें हरकत पैदा हो सकती है। लेकिन यहाँ आपको एक बहुत बड़ी गलती नहीं करनी। अब सिर्फ वो मंसूबे बनाने का वक्त नहीं, अब मंसूबे को अमल में तब्दील करने का वक्त होगा। अगर आप नौकरी की तलाश में हैं तो नौकरी के लिए दरख्वास्त दीजिए। अगर पहले दरख्वास्त देकर खामोश बैठे हुए थे तो दोबारा कोशिशें करें। अगर इंटरव्यू आने वाला है तो पूरी नताइज के साथ जाइए। अगर आप पहले किसी इदारे में दरख्वास्त दे चुके हैं और वहाँ से जवाब नहीं आया तो दोबारा रब्ता करने में हिचकिचाएं मत। और अगर आप ताजर हैं, कारोबार करते हैं, अपनी दुकान चलाते हैं या किसी तजारती शोबे से वाबस्ता हैं तो तजारती बातचीत को तेज़ कीजिए। अपने पुराने ग्राहकों से रब्ता कीजिए, नए ग्राहक तलाश कीजिए, अपनी प्रोडक्शन मार्केटिंग को बेहतर बनाइए और जो राब्ते काफ़ी अरसे से रुके हुए थे इन्हें दोबारा ज़िंदा करने की कोशिश कीजिए। ख़ास तौर पर एक बात बहुत अहम है टॉरियंस, अगर आप किसी काम के लिए बार बार कोशिशें कर रहे थे, सामने से मुसलसल खामोशी मिल रही थी, जवाब नहीं मिल रहा था, फ़ैसला नहीं हो रहा था या कोई दरवाज़ा नहीं खुल रहा था, तो अब दोबारा दस्तक देने का वक्त है। क्योंकि मुश्तरी तुलू हालत में आपको ये पैगाम दे रहा है कि सिर्फ बैठकर इंतज़ार ना करें, अपनी तरफ से कदम उठाएं। आपकी एक कॉल, एक पैगाम, एक मुलाकात, एक दरख्वास्त या एक मुलाकात दोबारा आपके लिए वो रास्ते खोल सकती है जो पहले बंद महसूस हो रहे थे। मुश्तरी 31 अक्टूबर तक आला हालत में रहेगा। फ़र्क सिर्फ ये है कि वो पहले गुरूब हालत में था, अब तुलू है, इसलिए अब इनके नताइज ज़्यादा नुमाया अंदाज में आपके सामने आ सकते हैं। यही वो मुश्तरी है जिसे इल्म व हिकमत, खुशबख्ती, रहनुमाई और मौक़े से जोड़ा जाता है। और जब यही सियारा आपके लिए राब्तों, कोशिशों और ख्वाहिशात से मुतल्लिक मामलात को मुतहरिक करेगा तो ज़िंदगी में एक नई रफ्तार पैदा होने की उम्मीद बनेगी। अब एक और अहम बात समझ लीजिए, मुश्तरी नेटवर्क और आमदनी के मामलात से भी गहरा ताल्लुक़ रखता है और आपके लिए एकादोश भाव यानी 11वें घर के मालिक भी है। 11वां घर ख्वाहिश, फ़ायदे, आमदनी, दोस्तों, राब्तों, बड़े घर से ताल्लुक़ और नेटवर्क का घर समझा जाता है। इसलिए जो ख्वाहिशें आपने दिल में रखी हुई हैं इनके लिए कोशिशें तेज़ करने का वक्त आपके लिए कमाई के नए रास्ते खुलने की कैफियत बन सकती है। आमदनी का एक ज़रिया पहले था तो दूसरा ज़रिया सामने आ सकता है। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो इजाफ़ी आमदनी का रास्ता पैदा हो सकता है। अगर कारोबार करते हैं तो नए ग्राहक या नए मुआहदे सामने आ सकते हैं। अगर ऑनलाइन काम करते हैं तो नए मौक़े मिल सकते हैं। अगर कमीशन पर काम करते हैं तो बेहतर मामलात हाथ आ सकते हैं। यानी एक ही रास्ते पर मुनहसर रहने की बजाय आमदनी के इजाफ़ी ज़राए तलाश करने का वक्त है। और यहाँ मुश्तरी की नज़र भी अहम हो जाती है। मुश्तरी की
نظر منافع کے گھر یعنی 11ویں گھر سے متعلق معاملات کو تقویت دیتی ہے، اس لیے پرانے رابطوں کی واپسی بھی ممکن ہے۔ جن لوگوں سے کبھی کاروباری تعلق تھا، جن سے کبھی دوستی تھی، جن کے ذریعے کوئی موقع مل سکتا تھا، وہ دوبارہ رابطے میں آ سکتے ہیں۔ بڑے افسران، با اثر افراد یا تجربہ کار لوگوں کی مدد سے بھی مالی فائدے کے راستے نکل سکتے ہیں۔ اگر کوئی پرانا رابطہ کافی عرصے سے خاموش تھا تو ممکن ہے وہ دوبارہ آپ کے کام آ جائے۔ اب یہاں زحل یعنی شنی کا کردار بھی سمجھ لیجئے۔ زحل رجتی حالت میں ہے۔ جب زحل اپنی حرکت کے ذریعے ماضی سے جڑے معاملات کو دوبارہ سامنے لائے گا تو پرانے لوگ، پرانے فیصلے اور پرانے رابطے دوبارہ زندگی میں آ سکتے ہیں۔ اس لیے ٹورینز کسی پرانے رابطے کو معمولی سمجھ کر نظر انداز نہ کیجیے۔ کبھی کبھی وہی شخص جس سے آپ کو لگتا ہے کہ اب کوئی فائدہ نہیں ہوگا، مستقبل میں آپ کے لیے ایک بڑا دروازہ کھل سکتا ہے۔ کاروباری افراد کے لیے مریخ کی پوزیشن بھی اہم ہے۔ مریخ برج جوزہ میں دوسرے گھر میں موجود ہے اور دوسرا گھر دولت، خاندان، جمع شدہ سرمایہ اور بینک بیلنس سے متعلق سمجھا جاتا ہے۔ اگرچہ اس وقت ہماری بنیادی توجہ مشتری کے طلوع ہونے پر ہے، لیکن مریخ کی یہ پوزیشن بھی کاروباری افراد کے لیے کوششیں، رابطے اور مالی معاملات میں حرکت کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ ازدواجی زندگی میں بھی یہ وقت اہم ہو سکتا ہے۔ اگر میاں بیوی کے درمیان اختلافات تھے، بات چیت بند تھی، من مٹاؤ تھا یا معاملہ بہت آگے بڑھ چکا تھا، حتیٰ کہ عدالت یا کچہری تک پہنچ گیا تھا، تو بھی معاملات میں کسی راستے کے نکلنے کی گنجائش پیدا ہو سکتی ہے۔ لیکن یہاں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ نجوم امکانات کی بات کرتا ہے۔ فیصلہ آپ کے رویے، سمجھداری اور عملی اقدامات سے بھی بنتا ہے۔ اس لیے انا کو ایک طرف رکھیے، بات چیت کا راستہ کھولیے اور اگر رشتہ بچایا جا سکتا ہے تو اسے بچانے کی مکمل کوشش کیجیے۔ اب برج ثور قسمت کی بات کرتے ہیں۔ آپ کی قسمت اس وقت محنت کے ساتھ کھڑی ہونے کی کیفیت میں ہے۔ آپ ویسے بھی محنتی برج ہیں، لیکن آپ کے لیے ایک خاص بات سمجھنا بھی ضروری ہے۔ آپ کے قسمت کا مالک زحل اور عمل کا مالک بھی زحل ہے۔ اس کا سیدھا مطلب یہ لیا جا سکتا ہے کہ آپ کے لیے قسمت اور عمل ایک دوسرے سے جدا نہیں ہیں۔ آپ جتنا صحیح عمل کریں گے اتنا ہی اپنی قسمت کے دروازے کھلنے کی کوشش کریں گے۔ اس لیے برج ثور والوں کو ایک بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، صرف قسمت کے بھروسے بیٹھ کر کچھ نہیں ملے گا۔ آپ کی زندگی کا اصول بھی کرم ہے۔ محنت کیجیے، اپنی ذمہ داری پوری کیجیے، اپنے فیصلوں میں مستقل مزاجی رکھیے اور پھر نتیجہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیجیے۔ زحل کو کرم کا سیارہ کہا جاتا ہے، اس لیے یہ وقت آپ کو اپنے اعمال، اپنی ذمہ داریوں اور اپنی کوششوں پر توجہ دینے کا پیغام دیتا ہے۔ اور ایک روحانی پہلو بھی یہاں سمجھ لیجیے، زندگی میں جو کچھ ہمارے سامنے آتا ہے، ہر چیز کو صرف سزا یا خوش قسمتی کے نام سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ بعض اوقات مشکلات ہمیں سنوارنے آتی ہیں، بعض اوقات تاخیر ہمیں کسی بڑے نقصان سے بچاتی ہے اور بعض اوقات دیر سے ملنے والی کامیابی زیادہ مضبوط بن جاتی ہے۔ اس لیے ٹورینز یہ مت کہیے کہ مجھے اب تک کیا ملا، بلکہ یہ کہیں کہ میں نے اب تک کیا سیکھا اور اب میں آگے کیا بہتر کر سکتا ہوں۔ مشتری کی نظر جب قسمت کے مقام کو متحرک کرتی ہے تو اعلیٰ تعلیم، بزرگوں کی رہنمائی، والد سے متعلق معاملہ، سینئر افراد کی مدد اور زندگی کے بڑے فیصلوں میں صحیح سمت ملنے کے امکانات بڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ اعلیٰ تعلیم کی تیاری کر رہے ہیں تو اپنی تیاری کو سنجیدہ بنائیے۔ اگر بیرون ملک سفر کا ارادہ ہے تو اس سلسلے میں کوشش بڑھائی جا سکتی ہے۔ آپ کی آواز، آپ کا پیغام، آپ کی تحریر، آپ کی ویڈیو، آپ کی مارکیٹنگ یا آپ کا کام زیادہ لوگوں کی نظر میں آ سکتا ہے، اور جب آپ کی رسائی بڑھے گی تو اس کے ساتھ مواقع بھی بڑھ سکتے ہیں۔ پیکیج بڑھ سکتا ہے، تنخواہ میں اضافہ ہو سکتا ہے، عہدہ بہتر ہو سکتا ہے۔ ٹورینز ایک اور دلچسپ امکان یہاں بنتا ہے اور وہ ہے اچانک مالی فائدہ۔ اگر کوئی پرانی ادائیگی رکی ہوئی تھی، کسی نے آپ کے پیسے دینے ہیں، کوئی پرانی سرمایہ کاری پھنسی ہوئی ہے، آبائی جائیداد سے متعلق کوئی معاملہ ہے، بیمہ سے متعلق رقم کا معاملہ ہے یا کسی پرانے لین دین کا پیسہ کافی عرصے سے رکا ہوا ہے، تو اس میں اچانک حرکت پیدا ہو سکتی ہے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر برج ثور کو لازماً اچانک بہت بڑی رقم ملے گی۔ اسے ایک عمومی نجومی امکان کے طور پر سمجھیں اور اپنی ذاتی جنم کنڈلی کے مطابق نتیجہ مختلف ہو سکتا ہے۔ آخر میں ٹورینز ایک بہت خوبصورت بات یاد رکھیے، 12 اگست سے 2026 کے بعد آپ کے لیے اصل طاقت آپ کے رابطے، آپ کی محنت، آپ کی گفتگو اور صحیح لوگوں سے جڑنے میں ہے۔ آپ کی قسمت صرف آسمان سے اتر کر آپ کے دروازے پر نہیں آئے گی، آپ کو اپنے قدم خود اٹھانا ہوں گے۔ آپ جتنا آگے بڑھیں گے اتنے ہی زیادہ لوگوں سے ملیں گے اور جتنے زیادہ درست لوگوں سے جڑیں گے اتنے ہی زیادہ مواقع پیدا ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، آپ کی محنتوں کو قبول فرمائے، آپ کے رزق میں برکت دے، آپ کو حلال اور پاکیزہ کمائی عطا فرمائے، آپ کے گھر میں سکون، محبت اور خوشحالی پیدا فرمائے، اور اگر کوئی راستہ آپ کے حق میں بہتر ہے تو اسے آپ کے لیے آسان فرما دے۔
آمین۔ یاد رکھیے ٹورینز، جیتنے سے پہلے جیت پر اتر آنا نہیں اور ہارنے سے پہلے ہار ماننا نہیں۔ آپ کی اصل طاقت آپ کا صبر، آپ کی مستقل مزاجی اور آپ کا عمل ہے۔ 12 اگست سال 2026 کے بعد دروازے کھلنے کے امکانات ہیں، مگر ان دروازوں تک پہنچنے کے لیے قدم آپ کو خود اٹھانا ہوگا۔